ब्लेसिंग ऑफ आला हजरत में हम बरकतें लूट रहे हैं। टॉपिक है आला हजरत एज अ शेख तरीकत, आला हजरत शेख तरीकत की हैसियत से। आला हजरत रदियल्लाहु ताला अन्हु इज अ कंप्लीट पर्सन एंड स्पिरिचुअलिटी रूहानियत इज द मेन फैक्टर इन हिज लाइफ। पर्सन हु इज ऑन अ हाई रैंक in the field of spirituality, he is a wali of Allah. Wali of Allah is a friend of Allah, a person who is in a proximity, in the nearness, in the qurb of Almighty Allah Azza wa Jalla. The question that people raise, okay, they say there was shiddat in his personality. That's not true. I would rather say he had ghairat. Countless salutations be upon the divine candle of assembly of guidance. Aala Hazrat la jawab, Aala Hazrat be misal, magar Aala Hazrat ke peer ki bhi kya shaan hai. Aaiye chalte hain peer e tareeqat jo ke Aala Hazrat ke peer o murshid the, kaise bait hue, कैसे गए और पीर ने क्या कुछ नवाजा, कुछ सुनते हैं। Well, as our brother mentioned that it was actually a spiritual experience. Aala Hazrat radiyallahu ta'ala anhu, when he was 22 years old and everyone acknowledged Aala Hazrat as a great scholar and he was by that time well known in the whole world. Okay. And before he became murid. Before he became murid. Because he became mufti at the age of, you know, under 14. Yes. So imagine now he's 22 years old. 22 साल में तो धूम मच चुकी थी. Yes. Wow. The east west everyone knew that, you know, he's a great scholar. क्या बात. And then his grandfather, Hazrat Raza Ali Khan rahmatullah ta'ala alayh, came in his dream and told him that somebody will come soon to you and will give you the good news. Hai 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 hai. And then Hazrat Maulana Abdul Qadir Badayuni rahmatullah ta'ala alayh came after 2 or 3 days. Okay. Aala Hazrat radiyallahu ta'ala anhu had a great respect for Hazrat Maulana Abdul Qadir Badayuni rahmatullah ta'ala alayh, and they had a mashwara together with his father, and that we should go to Marhira Sharif and take bayat with Hazrat Sayyidi Shah Ali Rasool Marharavi rahmatullah ta'ala alayh. And they went to Marhira Sharif, three of them. Aapke wale sahab bhi saath the? Yes. Acha. And Hazrat Khatamul Akabir Shah Ali Rasool Marharavi rahmatullah ta'ala alayh said to them that I was waiting for you people to come from many days, subhanallah, so that the connection, the spiritual connection, the arrangements, Allah, you know, instructions, in other words, inspirations, everything was managed, laid down in its place, subhanallah. And then Hazur Sayyidi Shah Ali Rasool rahmatullah ta'ala alayh made Aala Hazrat's father and Aala Hazrat both his murids. They both took bayat, and all the ijazat and the khilafat and the ijazat, the permission of all the salasil were given immediately after they took bayat. And on that, Hazrat Nuri Miya rahmatullah ta'ala alayh, which we discussed as a second, you know, murshid or teacher of Sayyidi Aala Hazrat radiyallahu ta'ala anhu in spirituality, he said to his grandfather, there is now Hazrat Shah Ali Rasool, Aala Hazrat's peer or murshid. He said to him that in your tariqah, in your silsila, in your khanqah, you don't give ijazat or permission so quickly. You know, you always test the person, put him into hardships. He goes through a lot of labor. After when he proves his capability, then you grant him the khilafat. So how come these people came and you gave them the khilafat and the ijazat of all the salasil? In the first meeting. Allah. So he replied that people come to me as dirty. Allah. And I purify them. And when they are purified, when they are clean, then I give them ijaza, then I give them khilafa.
But these people are such that they came to me clean. So there was no need to clean them. So they were ready. So I gave them the Khilafat. And as he answered that question, and he said, Mia Sahab, there was a worry from a long time. I had this worry in me from a long time. Alhamdulillah, that worry is gone today. And what was that worry? He said, if Allah subhanahu wa ta'ala asks me on the day of judgment that, O Ali Rasul, what gift have you brought to me? And now I will be able to say that I have brought Maulvi Ahmad Raza Khan to you as a gift. Mere pyare aur mohtaram Islami bhaiyo, is waqiye ko, ye aisa spiritual, aisa ruhani waqiya hai. Main chahta hoon apne Urdu nazreen ke liye bhi isko summarize karun Urdu mein. کچھ پیش کروں کہ یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دادا مولانا رضا علی خان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خواب میں آئے اعلیٰ حضرت کے اور یہ ارشاد فرمایا کہ دو دن بعد تمہیں خوشخبری ملے گی, کوئی شخصیت تم سے ملیں گے. پھر حضرت عبد القادر بدایونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لائے اعلیٰ حضرت کو, مہرہ شریف کے بارے میں ارشاد فرمایا. آپ اپنے والد صاحب کے ساتھ گویا یہ تین مبارک ہستیاں جب سیدی آل رسول رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار میں پہنچے, مہرہ شریف پہنچے, سیدی آل رسول رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ لوگوں کو دیکھ کر فرمایا کہ کئی دنوں سے میں تم لوگوں کا منتظر تھا. اعلیٰ حضرت نے بیعت کی, اور آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا کہ مرید بننا اور ہے, اور خلیفہ بننا, اجازت مل جانا یہ بہت آگے کی بات ہوتی ہے. مگر پہلی ہی ملاقات میں پیر و مرشد نے آپ کو اپنی خلافت سے سرفراز فرمایا, اجازت عطا فرمائی. آپ کے پوتے جو بعد میں اعلیٰ حضرت کے مرشد ثانی بنے, حضرت نوری میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے دادا جی سے پوچھا کہ حضور آپ کا تو طریقہ یہ رہا ہے کہ کچھ لوگ آتے آپ کے پاس, بہت وقت گزارتے, ریاضتیں ہوتی, اور اس کے بعد آپ ٹیسٹ کرتے, اور اس کے بعد اگر کسی کو خلافت عطا کرنی ہو تو کی جاتی. لیکن آج آپ نے پہلی ہی ملاقات میں بیعت بھی کیا اور خلافت سے بھی نواز دیا. تو انہوں نے فرمایا کہ میرے پاس جب لوگ آتے ہیں تو گناہوں سے پر ہوتے ہیں, پر خطا ہوتے ہیں, اور پھر ریاضتیں کر کے پیری جو پیر سے فیض ملتا ہے اس کی برکت سے وہ اجیالے ہوتے ہیں, صاف و شفاف ہوتے ہیں, اور پھر کبھی جا کر انہیں یہ جو منصب ہے وہ عطا کیا جاتا ہے. مگر رضا میرے پاس پہلے ہی سے چمکتا ہوا ستارہ بن کر آیا ہے. اسی وقت خلافت سے سرفراز فرمایا, بلکہ اپنے پوتے کو وہ تاریخی الفاظ ارشاد فرمائے, سبحان اللہ, جو آج بھی جب بھی سنتے ہیں دل جھوم اٹھتا ہے. فرماتے ہیں کہ مجھے ایک فکر تھی کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر یہ مجھ سے سوال ہوا کہ اے آل رسول کیا لائے ہو تو میں کیا جواب دوں گا, مگر آج دل کو یہ تسلی ہے کہ میں کہہ دوں گا کہ مولا میں رضا کو لایا. روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا, بول آلے رسول تو لایا ہے کیا, تو پیش کر دوں گا لایا ہو احمد رضا, پیش کر دوں گا لایا ہو احمد رضا, یا خدا یہ امانت سلامت رہے. اس میں, اس واقعے میں سرکار علیہ الصلاۃ والسلام اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کی کیسی جھلک نظر آتی ہے کہ آقا کا وہ فرمان کہ اور بھی لوگوں نے مجھ پر اپنا مال خرچ کیا, میں نے سب کا بدلہ چکا دیا, مگر صدیق کا بدلہ قیامت کے دن رب عطا فرمائے گا. مجھے جو ہے وہ آج کے دور میں جب اپنے پیر و مرشد کو دیکھتا ہوں, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے میرے پیارے اسلام بھائی. بندہ اپنے پیر سے محبت کرے, اپنے مرشد سے محبت کرے, یہ تو مرید کے لیے ضروری ہے کہ اپنے پیر سے محبت کرے, مگر وہ کتنا خوش نصیب ہے شخص کے اس کا پیر اس سے محبت کرے, اس کے پیر کا اتنا اس پر اعتماد ہو جائے کہ پیر کہے کہ میں قیامت کے دن رب کی بارگاہ میں پیش کروں گا. اور آج بھی جب ہم امیر اہل سنت کی ذات میں دیکھتے ہیں, مجھے رشک آتا ہے حاجی مشتاق پر, رشک آتا ہے مفتی فاروق پر, رشک آتا ہے ہمارے مرحوم رکن شورا حاجی زمزم پر, کہ باپا کبھی انہیں اپنا بیٹا کہتے ہیں, کبھی انہیں اپنی آنکھوں کا تارہ کہتے ہیں, کبھی ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. کتنا پیار ہے امیر اہل سنت کا ان لوگوں کے لیے, یہ خوش نصیب مریدین تھے. اللہ ہمیں بھی ایسا مرید بنا دے کہ ہمارے پیر ہم سے خوش ہو جائیں, ہم سے راضی رہیں, جب ہم دنیا سے بھی جائیں تو ہمارے پیر ہم سے خوش ہوں.
اور پیر ہم سے بھی پیار کریں، بے شک ہمارے پیر ہم سے پیار کرتے ہیں، جب ہی تو اپنا مرید بنایا ہے، لیکن یہ جو خاص رشتہ ہوتا ہے پیر اور مرید کے درمیان، اعلیٰ حضرت کو کیا صدقہ ملا کہ پیر کہتے میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں، پیر کہتے میں قیامت کے دن اعلیٰ حضرت کو پیش کر دوں گا، کیا مرتبہ ہے میرے رضا کا، اور کیا مرتبہ ہے ماریرا شریف کا کہ میم مدینہ ماں رہ رہا کی قسمت ہے، اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، اعلیٰ حضرت کا پیر ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے، میرے رضا کا پیر ہونا، مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ یوں تو جہاں میں پیر بہت گئے، یوں تو جہاں میں پیر بہت گئے، اے برکاتی دیوانوں پر میرے رضا کا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ واہ واہ، اعلیٰ حضرت نے وہ پیر خانہ کیوں چنا، کہاں سے اشارے ملے ہوں گے، کہاں یہ زمانے کا مجدد پہنچا ہوگا، اور پھر اعلیٰ حضرت کو اپنے پیر سے کیسی والہانہ محبت۔ یہاں یہ بھی سوچے بندہ کہ اگر کچھ بن جائے، بعض اوقات مرید جب کچھ بن جاتا ہے سمجھتا ہے یہ سارا میرا کمال ہے، آئے ہائے، اعلیٰ حضرت نے ہر وقت اپنے پیر و مرشد کو، ہر وقت ماریرا شریف کو، ہر وقت اپنے پیر کی آل کو جس طرح یاد رکھا دیوانگی کے ساتھ، آج ہر مرید کے لیے میسج ہے کہ دیکھو کچھ بھی بن جاؤ، یہ یاد رکھنا کہ جو کچھ آج تمہارے اندر کمال ہے یہ پیر کا صدقہ ہے۔ اعلیٰ حضرت تو اپنے پیر پر کیسا مان، پیر تو پیر، پیر کی آل پر کیسا مان ہے، کیا لکھتے ہیں، نامے سے رضا کے اب مٹ جاؤ برے کاموں، دیکھو میرے پلے پر ہیں وہ اچھے میاں آیا۔ بات کی اعلیٰ حضرت کی پیر خانے سے محبت، واقعہ میرے ذہن میں آ گیا، اللہ اللہ، بارگاہ مرشد سے حکم ہوتا ہے کہ مجھے رکھوالی کے لیے، ہائے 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 ہائے، کیا واقعہ، کیا واقعہ، اللہ اللہ اللہ، دو سگ چاہیے، دو کتے چاہیے۔ اعلیٰ حضرت نے سنا، گھر تشریف لے گئے اور اپنے دو شہزادوں کو لائے اور فرمایا کہ مرشد گرامی قدر، آپ نے دو کتوں کے بارے میں حکم فرمایا تھا، یہ میرے دو بیٹے بطور کتوں کے پیش ہیں، یہ آپ کے گھر کی رکھوالی۔ اب اس سے زیادہ پیر سے محبت، یہاں وہ لوگ بھی اپنے مس کنسپشن کو کلیئر کریں، ارے پیر سے محبت کرو گے تو فیض ملے گا۔ اس زمانے کا امام کو دیکھو کہ جب رکھوالی کے لیے کتے مانگے جا رہے ہیں تو اپنے دو شہزادوں کو لے کے جاتے ہیں کہ حضور انہیں قبول کر لیجئے، سب کچھ اپنے پیر پر فدا کیا، اور آج زمانے کے امام بن گئے، خود کتنے بڑے شیخ طریقت بنے۔ تو اپنے پیر سے والہانہ پیار کیجئے، دنیا میں جو آپ کے جامع شرائط پیر ہیں ان کا فیض اگر آپ چاہتے ہیں تو اپنے پیر سے جی اور جان کے ساتھ پیار کیجئے۔ شاہ علی رسول اللہ رحمہ کے حوالے سے آتا ہے کہ امت کے ان چند گنے چنے اولیاء میں سے تھے کہ جن کو یہ مقام حاصل تھا، سبحان اللہ، کہ پہلی ملاقات میں ہی آنے والے مرید اور سالک کے چھ لطیفوں کو جاری فرما دیتے۔ واہ، مطلب یہ بات سمجھنے کی ہے کہ لوگ ایڑیاں رگڑتے ہیں، اللہ اللہ سالہ سال کرتے ہیں، تب جا کر ان کے وہ روحانی لطائف بیدار ہوتے ہیں، لیکن آل رسول برکاتی علیہ رحمہ وہ مرشد کامل ہیں کہ مرید پر ایک نظر ڈالتے ہیں اور جو چیز سالوں کی محنت کے بعد حاصل ہوتی ہے وہ ایک لمحے میں عطا فرماتے ہیں۔ اس پہ آلہ حضرت، that's something very interesting, yeah, that when آلہ حضرت پیر و مرشد gave him خلافت and اجازت and those اوراد and وظائف which were traveling in the silsila from person to person, as we say sina basina, theek hai, and the impact of ruhaniyat was such that when Aala Hazrat radhiyallahu ta'ala anhu left the palace of his peer khana and he came into the streets, he looked like his peer o murshid. Allah Allah Allah. So all the fakirs and the people sitting in the street, they Allah. Got surprised. Allah. And with the shock, Allah. They started shouting, Nara-e Takbir, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. And then after a while, Aala Hazrat radiallahu ta'ala came back into his original shape and original looks. Allah, Allah. So that was the impact. Ji, main isko zara mazeed tha. Ji, zara urdu mein. Kehte hain ki jab Aala Hazrat rahmatullahi ta'ala alayh
اس حجرہ خاص میں اپنے مرشد گرامی کے ساتھ کچھ وقت گزارا اور وہ بارگاہ مقدس سے جب فیض کا سیلاب بہ کر اعلیٰ حضرت کے سینہ بے کینہ پر نازل ہوا تو اعلیٰ حضرت اور پیر و مرشد جب دونوں ہستیاں حجرہ مقدسہ سے باہر آئیں تو لوگ یہ نہ پہچان سکے کہ ان میں سے اعلیٰ حضرت کون ہیں اور پیر و مرشد کون ہیں, بلکہ اعلیٰ حضرت اپنے پیر و مرشد ہی کی طرح ہو چکے. جوانی کی جو صورت تھی, the young age of سیدی شاہ آل رسول, the people were shocked to see that how come حضرت became so young. So that was actually اعلیٰ حضرت. Okay, that sequence I would like to read out the sequence. اعلیٰ حضرت, and on top of اعلیٰ حضرت in the chain is سیدی آل رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ, as we discussed. And then حضرت سیدنا شاہ آل احمد اچھے میاں, and he is اچھے میاں, he was the اچھے میاں. And then is حضرت سید شاہ حمزہ, and then حضرت سید شاہ آل محمد, and then حضرت سید شاہ برکت اللہ. یعنی اعلیٰ حضرت کے جو پیر صاحب تھے ان کے والد صاحب اچھے میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے, ان کے والد صاحب, اور ان کے جو اب ہم نے سنا کے پوتے تھے وہ نوری میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. سبحان اللہ, تو کیا اسپرچول خاندان ہے, مبارک خاندان ہے. ہم نے اعلیٰ حضرت مرید کیسے ہوئے یہ بھی سنا, آپ کے بہت سارے میسیجز بھی میرے پاس جمع ہیں, کوشش کرتا ہوں کہ کچھ میسیجز پڑھ کر سنا دوں, کالز بھی ہوں گی تو کالز بھی کچھ لے لیتے ہیں, پھر آئیں گے اپنے ٹاپک کی طرف. اور اب ہم اعلیٰ حضرت کے مرید ہونے کے واقعے کو تو ہم سن چکے, اعلیٰ حضرت نے مرید کیسے بنائے, اپنے سلسلے کو کس طرح دوام عطا کیا, فیضان غوث کو کس طرح دنیا میں عام کیا, انشاءاللہ وہ بھی سنیں گے. مجھے جو کچھ میسیجز آئے ہیں, محمد اویس اتاری ہیں اور عقیل عباس ہیں, ہو سے وہ سوئے لالہ زار پھرتے ہیں, نعت سنوا دیں انشاءاللہ, اور اس کے ساتھ اس کا مقطع ضرور سنوائیے گا. ٹھیک ہے جناب. محمد عارف بھائی ہیں, میں مدینے میں ہوں, پلیز مجھے اعلیٰ حضرت کی نعت سنا دے, سب سے اولا والا ہمارا نبی. سبحان اللہ. عارف بھائی آپ مدینہ منورہ میں ہیں, ہمارا سلام بھی بارگاہ رسالت میں عرض کیجئے, ہماری حاضری کی التجا پیش کیجئے. محمد عامر حسین ہیں, میں بریلی شریف سے ہوں. واہ واہ, مدینہ اور بریلی سے میسج آ رہے ہیں, اور کیا چاہیے ہمیں. سبحان اللہ, آپ تو بھائی دل خوش کر دیا ہمارے. اعلیٰ حضرت کے دربار میں پہلے ہمارا سلام عرض کیجئے. مجھے مدینہ چینل بہت اچھا لگتا ہے, بریلی کے اسلام میں لکھتے ہیں, اور مجھے اسلام کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے, اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سے مدنی چینل کے ناظرین پر رحمت روحی برستی رہے, آمین. ریاض سے ہیں. سوال یہ ہے کہ پیر اور مریدی یہ کس دور سے شروع ہوئی ہے؟ زاہد علی صدیقی بھائی, ٹھیک ہے انشاءاللہ. ایک نعت کی ریکویسٹ ہے, وصف رخ ان کا کیا کرتے ہیں. ایک اسلامی بھائی ہیں, وعلیکم السلام, آپ کا سلسلہ بہت زیادہ اچھا ہے, سلسلے سے ہمیں اعلیٰ حضرت کے حالات زندگی کے بارے میں پتہ چلتا ہے, مجھے اعلیٰ حضرت کی ایک نعت کی فرمائش کرنی ہے, سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. اوکے, کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری, واہ واہ. طارق محمود فرام اسلام آباد, آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, مدنی چینل بہت شوق سے دیکھتے ہیں, کلام کی فرمائش ہے, کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے. شاہد سیٹی عرب شریف سے, مجھے ایک کلام کی فرمائش کرنی ہے, وہ سوئے لالہ زار پھرتے ہیں, عرب شریف سے سہیل بھائی ہیں. وعلیکم السلام, آپ کا سلسلہ بہت اچھا ہے, میں آپ کا سلسلہ بہت شوق سے دیکھتے ہیں, اعلیٰ حضرت کا کوئی سا بھی کلام سنا دے. شاہد اتاری فرام اسپین, جزاک اللہ پسند کرنے کا, ایسا والہانہ پیار تھا اعلیٰ حضرت کو سیدی غوث پاک سے, ضرور بتائیں گے. سید محمد عبداللہ بھائی ہیں گجرات پنجاب سے, ماشاء اللہ بہت ہی پیارا پروگرام ہے. میرا نام محمد عاصم اتاری ہے لندن سے, مجھے نعت شریف سنائیے, سونا جنگل رات اندھیری, پیارے پیارے اعلیٰ حضرت کا کلام ان شاء اللہ. ماشاء اللہ, ویری بیوٹیفل سلسلہ آن دا بیوٹیفل کریکٹر آف اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. مے اللہ عز و جل گیو یو آل اینڈلیس بلیسنگز فار دس اینڈ گیو یو ڈیتھ ان دا الومینیٹڈ سٹی آف دا مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ اتنی پیاری پیاری دعائیں دینے کا. کین یو پلیز ریسائٹ بیوٹیفل کلام آف اعلیٰ حضرت, سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. فیضان اعلیٰ حضرت جاری رہے گا. بہت شکریہ آپ سب کے میسیجز کا. کالز اگر ہوں تو کچھ کالز دے دیجیے, کچھ فرمائشیں, کچھ سوال, اور پھر آئیں گے اپنے ٹاپک کی طرف. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام فواد ہے, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ سلسلے میں جو بیعت ہوتی ہے, یہ آپ لوگ جو بیعت کرتے ہیں غوث پاک کے سلسلے کے سلسلے میں بیعت کرتے ہیں, تو یہ اعلیٰ حضرت کے سلسلے سے بیعت ہوتی ہوئی جاتی ہے, یا صرف بیعت جو ہے مطلب غوث پاک کے سلسلے ہو جاتی کے سلسلے میں ہو جاتی ہے, یہ جو شجرے کے حوالے سے جو سلسلہ, یہ تھوڑی سی اس کی وضاحت کرتے ہیں. بالکل کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. I want to talk to about this the program that you all got at the moment on Madani channel, the blessing of Aala Hazrat.
I would like to make salam to those people that are presenting the program. Walaikum and salam. The program is very, very beautiful. Jazakallah. I am enjoying it every day. Basically, I maybe every night and listen to this program. And the person that's sitting there is our Mufti Hamdin. He is a resident of South Africa. Yes. And I enjoy all the things he talk about Aala Hazrat. And I would request him to the Naat Kha to give me a Naat, which I love very much, is Subah ho Taiba mein hua batta hai bara noor ka. Subhanallah, subhanallah. Shukran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Alhamdulillah, your request is already done. ہو سکتا ہے آپ کی کال دیر سے ہمیں آئی ہوگی لیکن امید ہے آپ نے وہ کلام سن لیا ہوگا صاحب ویسے یہ بات ہے انہوں نے بتایا نہیں ساؤتھ افریقہ سے میں ہوں بعد میں بتایا لیکن یہ ایکسنٹ ٹپیکل ساؤتھ افریقہ کا ہے بہت پہچانا جاتا ہے ایکچولی میڈ آؤٹ وین ہی سٹارٹڈ سپیکنگ یس آئی نیو دیٹ دس پرسن از فرام ساؤتھ افریقہ ٹھیک ہے تو یہ ساؤتھ افریقہ والوں کو پہچان لیا بھائی ہم نے ضرور ان شاء اللہ آپ کا بہت شکریہ آپ کی اپریسیشن کا پورا دن انتظار کرتے ہیں اس سلسلے کا آپ کی مہربانی آپ کا شکریہ آپ بھی دیکھیں اور لوگوں کو بھی یہ میسج اسپریڈ کریں کنوے یور میسج ٹو آل یور فرینڈس فار دس سلسلہ ان شاء اللہ اس طرح کے سلسلے کنٹینیو رہیں گے مفتی صاحب یہ جو کوشچن تھا کہ کچھ شجرا سمجھا دیجیے بلکہ آپ اس کو ہمارے کیونکہ وہ سوال اردو میں تھا کہ یہ اعلیٰ حضرت سے مرید ہوتے ہیں یا ہم جب غوث پاک کے مرید بناتے ہیں تو اعلیٰ حضرت سے کیسے مرید ہوں گے اصل میں یہ سلسلہ تو ہے قادریہ ٹھیک ہے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بانی ہیں اور اس سلسلے کی جو شاخ ہے یہ برکاتی شاخ ہے شاہ برکت اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ سے چلی ہے اور پھر اس میں آگے اعلیٰ حضرت آتے ہیں اور پھر ہم شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکات اللہ علیہ کے مرید ہوتے ہیں تو امیر السنت کی ارادت کے واسطے سے ہم اعلیٰ حضرت کے بھی مرید ہیں اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی مرید ہیں سبحان اللہ تو ہماری یہ جو ارادت ہے اپنے سلسلے کے مرشد اول سے شروع ہوتی ہے یعنی جیسے امیر السنت سے اور تمام مرشدوں کے ہاتھ میں ہاتھ ہوتا ہوتا ہمارا یہ ہاتھ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سبحان اللہ سبحان اللہ اسپریچول چین اس کو کہیں گے تو پھر تو ہم ضیائی بھی ہیں جی مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی برکت سے ہم الحمدللہ رضوی بھی ہیں الحمدللہ ہم برکاتی بھی ہیں اور یہ فیض آگے تک جاری ہے اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے صدقے ہمیں برکت عطا فرمائے کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے اللہ تعالیٰ ان تمام بزرگوں کی تربت اطہر پر کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے اور ان کا فیضان ہمیں عطا فرمائے انہی کا فیضان لینے کے لیے ہم شجرا پڑھتے ہیں کبھی غور کیجئے گا 41th جو نمبر ہے وہ امیر اہل سنت کا بنتا ہے 41واں نمبر میرے پیر و مرشد امیر اہل سنت کا ہے اگر اس اسپریچول چین کو دیکھیں تو 41 روزہ مدنی قافلہ کورس ہمارے یہاں ہوتا ہے بہت ساری چیز 41 کے ساتھ ہم جوڑتے ہیں ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں ایک کوسچن ہوتا ہو یہ 41 کیوں ہے آپ کے ذہن میں بھی ایک کوسچن تھا چلے آج یہ کلیئر میں آپ کو ایک اور نسبت بتاؤں گا آپ کو مزہ آ جائے گا پچھلے دنوں ماشاء اللہ مدنی قافلہ کورس ہمارے مدنی اسلام میں نے بھی کیا تو 41 ڈیز کا مدنی قافلہ کورس کیوں ہوتا ہے کہ امیر اہل سنت کا اس اسپریچول لسٹ میں 41 نمبر ہے 41 نمبر ہے اور ایک بار حاضری ہوئی مدینہ منورہ میں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور ہم سب کو بار بار حاضری عطا فرمائے جو باب البقیع ہے جس دروازے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں حاضری دی جاتی ہے اس کا نمبر بھی 41 ہے تو امیر اہل سنت کے قدموں میں آ جائیے انشاءاللہ وہ آقا کے قدموں میں پہنچا دیں گے تو یہ نسبتوں کی بات ہے ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے مفتی صاحب اب آتے اعلیٰ حضرت جو ہیں وہ خود ایز اے شیخ طریقہ جو ہمارا ٹاپک ہے ایز اے شیخ طریقت اعلیٰ حضرت نے کیا ایسی اسپیشل کام کیے اپنے سلسلے کو کس طرح فروغ دیا کس طرح لوگ مرید ہوتے تھے اور آج بھی سلسلہ قادریہ کو جو یوں سمجھ لیجئے ایک نئی جلا آپ کے بعد بنی کہ آپ کے خلفاء نے ساری دنیا میں سلسلے کو پھیلا دیا ایکچولی اینی سلسلہ ول گرو لارج وے ان اے وائڈ وے If the head of silsila or the shaykh tariqat satisfies the ulama of the time, that's the secret. Because ulama of the time are the people that public listens to them, public follows them, public consider their opinion, and if they are satisfied and they go and take bayat, then it's very easy for normal people to go and take bayat on the hand of that personality.
So Aala Hazrat radiallahu ta'ala, being a great scholar of Islam, in fact, when we use the word great, we feel we're not doing justice. Allah, Allah. There should have been some other word to describe the personality of Aala Hazrat radiallahu ta'ala. Yeah, so at that time, every Sunni alim, his heart was bowed down in front of Aala Hazrat radiallahu ta'ala. So if he was not murid, they would take bayat with Aala Hazrat, and if they were already murid, they would become talib. So this way, when the silsila went into the ulama, the knowledgeable fraternity, the community, in subcontinent, and not only in subcontinent, but also in other continents as well. And that actually brought too many people, people in great number. And of course, when there are more and more people coming, fauj dar fauj, then that would give growth to the silsila. And then because his murids were, many ulama, so they were then given khilafat, mean they were appointed to continue the work of silsila qadiriyya. SubhanAllah. And they were also, because they were trained by Aala Hazrat, they were great people themselves. SubhanAllah. People like Sadrul Afazil. People like Sadrul Sharia. People like Hazrat Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui. Allah, Allah, Allah. These people are himself, they are so big names. So big names, and Allah, Allah, Allah. Such, and they awliya. Allah, Allah, Allah. And when they went in different parts of the world, Allah, Allah, Allah. They brought, more and more people into the silsila, into the court of Sayyidi Aala Hazrat and Hazur Ghospa. Bahut bahut interesting taraf le jaane hamare Urdu nazreen ko bhi shamil rakhe ke ye kya Aala Hazrat ke muridi wo kitne bade bade ke naam hai. Sawal ye tha ki Aala Hazrat kaise Shaikh e Tareeqat hai. Allah Allah. Main sirf naam ginwa deta hu, aap Aala Hazrat ke maqam ka andaaza laga. Khud hi faisla kar le. Wo Aala Hazrat ke jin ki aghosh e vilayat mein khutb e zama Hamid Raza Khan sahab ne parvish payi ho. Kya baat hai. Wo Aala Hazrat ke jin ki aghosh e atifat mein Mustafa Raza Khan sahab jaisa kamil wali paida hua. Kya baat hai. Kya baat. Wo Aala Hazrat ke jin ke muridon mein Sadrus Shariat aur Badrut Tariqat Amjad Ali Azmi Allah Rahma ho. Kya baat hai. Wo Aala Hazrat ke jin ke khulafa mein Sadrul Afazil Muhammad Naimuddin Muradabadi Allah Rahma ka naam ho. Wo Aala Hazrat jinke faizan se Abdul Ali Meethi Siddiqui rahmatullah taala ne puri duniya mein Islam ka paigham pahuncha. وہ اعلیٰ حضرت کے جن کے حلقہ ارادت میں محدث اعظم پاکستان سردار احمد صاحب آتے ہوں وہ اعلیٰ حضرت کے جن کی نگاہ کرم سے محدث اعظم ہند سید محمد کچھوچوی رحمت اللہ تعالی نے فیض پایا ہو کیا بات وہ اعلیٰ حضرت جن کے سلسلہ تلامذہ میں عبد القیوم ہزاروی صاحب جیسا جید عالم آتا ہے وہ اعلیٰ حضرت جن کے سلسلہ تلامذہ میں مفتی اعظم ہند کے نائب شارع بخاری شریف الحق امجدی رحمت اللہ تعالی جیسی شخصیت ہو تو آپ اعلیٰ حضرت کے خلفاء خلفاء در خلفاء جن کے خلفاء میں سید قطب مدینہ ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالی کون ہے بھائی یقیناً مدنی چڑھ کے ناظرین جاننا جن کو نہیں پتا وہ جاننا چاہیں گے اثرات اسلام میں ایک شعر پڑھتے ہم جس کی باب مجیدی میں چمکی ضیا کون سی ضیا تھی جو باب مجیدی میں چمکی یہ باب مجیدی کہاں ہے اللہ اللہ یہ جو شعر کے اندر جو یہ جو کسی شاعر نے لکھا اعلیٰ حضرت کے کسی عاشق نے لکھا ہوگا تو وہ کیا لکھتے ہیں جن کی باب مجیدی میں چمکی ضیا باب مجیدی یہ مسجد نبوی شریف کے دروازہ ہے اور مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی کا جو گھر مبارک تھا وہ بالکل باب مجیدی کے ساتھ تھا اور بہت خوشی کی بات اور امید ہے کہ بہت ایمان افروز بات آپ کے لیے ثابت ہوگی کہ آج وہ مکان مسجد نبوی شریف میں شامل ہو چکا ہے سبحان اللہ وہ مکان جو ہے اب امری میں دیکھ سکتے ہو اسے وہ مسجد نبوی شریف میں شامل ہو چکا ہے کیونکہ توسیع ہوئی مسجد نبوی شریف کی اور مولانا ضیاء الدین مدنی خود کہاں ہیں اس وقت بھی قطب مدینہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جنت البقیع میں آرام فرما ہے اور یہ مولانا ضیاء الدین مدنی وہ ہیں جس کے خلیفہ جن کے مرید ہمارے امیر اہل سنت بھی ہیں ہمارے دادا پیر ہوئے مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور امیر اہل سنت کی طرح پیارا شعر لکھتے ہیں میرے مرشد نے گزارے ہے مدینے میں برس ان کی رحمت سے 77 سبز گنبد دیکھ کر 77 years ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی نے مدینہ منورہ میں گزارا تو مدینے میں بھی اپنا ایک ایسا خلیفہ دیا کہ جس نے سارے عالم میں ضیاء کو پھیلایا اعلیٰ حضرت کے روحانی مقام کا اندازہ لگائیں کہ جن کا مرید اور خلیفہ
77 سال تک مدینے کا قطب رہا ہو تو خود اعلی حضرت کی کیا شان ہوگی, اور بڑا پیار تھا ان کو بھی اعلی حضرت سے. اچھا مفتی صاحب, یہاں ایک بات جو یہ نام گنوا رہے ہیں, یہ تو ایسا لگتا ہے کہ اس زمانے میں جتنے اولیاء کرام تھے, جن کو لیڈرز کہیں آپ, اور جو جناب اس زمانے کے سب کچھ تھے علم و عمل کے میدان کے, وہ سب اعلی حضرت کے خلیفہ اور ان کے مریدین اور ان سے فیض لینے والے. جی جی, بہت نام رہ گئے, بہت سے نام. ان دیٹ ٹائم دیر واز ون پرسن, and there was only one person who could satisfy them. Allah, Allah, Allah. I mean, people of that height, that caliber, knowledge, Allah, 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 you can't satisfy them. Allah, Allah, Allah. From every angle, from knowledge, from, you know, logic, from philosophy, from knowing Allah, Quran and Hadith, Allah, Allah, Allah. And from, you know, from practice point of view, you know, how to practice deen Islam. Fiqh, ye jo sher humne suna tha na, mere raza ka murshid hona sabke bas ki baat nahi, to itne auliya ka murshid hona, itne duniya ke zamane ke leaderon ka murshid hona, ye bhi sabke bas ki baat nahi. Aala Hazrat ka hi wo caliber tha ke bade bade fuqaha janab zamane ke leaders وہاں آ کر اپنے سر کو خم کر دیتے. چلتے کلاموں کی طرف, کچھ کلاموں کی فرمائشیں جمع ہو گئی ہیں. آ کر یہ سوال بڑا انٹرسٹنگ ہمارے اسلام بھائی نے کیا کہ اعلیٰ حضرت کو غوث پاک سے محبت کیا تھی. مفتی صاحب سے پوچھے گئے کہ جب سلسلہ عالیہ قادریہ کی ایسی خدمت کی, اور آج بھی یہ سلسلہ جاری اور ساری ہے, اور اتنے آپ نے خلفاء چھوڑے, پھر ان خلفاء کے خلفاء آج دنیا میں فیض پہنچا رہے, خود امیر علیہ سنت کے لاکھوں بلکہ شاید کروڑوں مریدین ہو چکے ہوں گے, یہ سلسلہ ابھی بھی جاری ہے, تو اعلیٰ حضرت کو غوث پاک سے محبت کیسی, اور غوث پاک کا اسپیشل فیضان کیسا تھا, یہ بھی مفتی صاحب سے سنیں گے. لیکن چلتے ہیں پہلے آپ کی جو فرمائشیں جمع ہو گئی ہیں ان کلاموں کی طرف. صلی اللہ علیہ وسلم. وہ سوئے نظار پھرتے ہیں, وہ سوئے مفتی صاحب, ویری انٹرسٹنگ میسج آئی گاٹ. ویسے تو بہت سارے لوگ دنیا کے کئی ملکوں میں ہمیں دیکھ رہے ہیں, میسیجز آ رہے ہیں, جیسے مدینہ منورہ سے, مکہ پاک سے, بریلی شریف سے, الحمدللہ ہمیں میسیجز اور کالز ریسیو ہوئیں.
لیکن ایک بڑا انٹرسٹنگ میسیج ہے کہ ایک اسلامی بھائی ہیں محمد عاطف رضا اتاری فرام فرانس. I'm going to Paris by train and enjoying this silsila live through Madani channel application. وہ اس ٹرین میں ہیں, یورپ میں پیرس جا رہے ہیں اور ہمارا یہ سلسلہ دیکھ رہے ہیں. انہوں نے فرمائش کی ہے, مرادیں مل رہی ہیں, شاد شاد ان کا سوالی ہے, یہ کلام سنوا دیں, جزاک اللہ خیرہ, فیضان مدنی چینل جاری رہے گا. واقعی کیسا جاری ہے یہ فیضان کہ آپ ٹرین میں دیکھ رہے ہیں اور یہ کیسے دیکھ رہے ہیں, ہو سکتا ہے کچھ ناظرین سوچنا چاہیں. تو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر اپلیکیشنز موجود ہیں, آپ اب ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, بہت سارے اپلیکیشنز موجود ہیں, ویب سائٹ کو وزٹ کیجئے. مدنی چینل لائیو آپ دنیا میں کہیں بھی ہیں, ایون آپ ٹریولنگ میں ہیں, بعض اوقات ٹریولنگ میں زیادہ ٹائم ہوتا ہے, گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں یا جناب وہ ٹرین میں ہوتے ہیں, تو اگر انٹرنیٹ آپ کے پاس موجود ہے تو مدنی چینل آپ کے ساتھ ہے. ساؤتھ افریقہ سے شاہد بھائی ہیں بنونی سے, لکھتے ہیں, وی آر ریئلی انجوائنگ دس پروگرام, آئی ہیو ریسیوڈ راونگ فیڈ بیک اباؤٹ دس پروگرام فرام مینی اسلامک بردرز, اور انگلش اسپیکنگ کمیونٹیز آر ریئلی بینیفیٹنگ فرام دیز پروگرامز, ناؤ وی ہیو کوالٹی پروگرامنگ ان اے لینگویج وی انڈرسٹینڈ, مے اللہ پرزرو آل آف یو, آمین. ان کا کوشچن ہے, اعلیٰ حضرت از دا مجدد آف دا 14th سینچری, از اٹ کریکٹ ٹو سے دیٹ دا مجدد آف دا ٹائم از دا ہائیسٹ رینکڈ ولی آف اللہ آف دیٹ ٹائم؟ ان شاء اللہ ول گیٹ دا آنسر آف یور کوشچن شاہد بھائی. اسی طرح اسلامی بھائی ایک اور ہیں, عمران بھائی ہیں اسپین سے, ماشاءاللہ کیا روحانی سلسلہ ہے, ایمان تازہ ہو گیا. اچھا حضور, موضوع یہی چل رہا ہے, یہ فرمائیے کہ وکیل اور خلیفہ میں کیا فرق ہے؟ دیٹس انٹرسٹنگ کوسچن, انشاءاللہ اس کا بھی جواب لیں گے. مفتی صاحب دو سوالوں کے جواب دے دیں, پھر چلتے ہیں اعلیٰ حضرت اور غوث پاک کا کنیکشن. یس, دیٹ از ٹرو دیٹ مجدد آف دا ٹائم از دا گریٹسٹ ولی. سبحان اللہ, ہی ہیز دا کمانڈ in the spiritual world at that time, and other awliya report to him. Okay. And as far as the second question is concerned, the difference between wakil and the khalifa. Khalifa is deputy. Khalifa is a person who takes bayat on his hand and makes his murids. Okay. And wakil is the person who has been authorized by certain shaykh to take bayat on his behalf. So in fact, if we see the status as far as the linking is concerned, the wakil has a greater status than the khalifa. Allah. Because wakil is actually linking you with the higher authority. Allah, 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 Allah. Whereas the Khalifa is linking you with himself, and then from himself, he's linking you with the higher authority. So, ایک فرق اور یہ بھی, اس کو تھوڑا پہلے اردو میں بیان کر دیں کہ خلیفہ اور وکیل میں فرق کیا ہے. وکیل وہ ہوتا ہے کہ جو ہونے والے مرید کو اپنے مرشد کے ساتھ وابستہ کرتا ہے, وہ ایک لنک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور خلیفہ وہ ہوتا ہے کہ جو اپنے لیے ہی بیعت لیتا ہے. وکیل وہ ہوتا ہے جو اپنے سے اوپر اپنے مرشد کے لیے بیعت لیتا ہے. تو موسیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جو وکیل ہے, اگر دیکھا جائے تو اس کا جو مقام ہے وہ خلیفہ سے بڑھ کر ہے. اچھا. کیونکہ وکیل وہ ہے کہ جو اپنے سے نیچے والے کو اپنے سے اوپر والے کے ساتھ منسلک کرتا ہے. اچھا. اور جو خلیفہ ہے وہ جس کو بھی منسلک کرتا ہے اپنے ہی ساتھ منسلک کرتا ہے. اور دوسرا فرق علماء نے یہ بیان فرمایا کہ جو خلیفہ ہے اس سے سلسلہ آگے چلتا ہے, وہ آگے کسی اور کو خلیفہ بنا سکتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن جو وکیل ہے اس سے سلسلہ آگے نہیں چلتا, بلکہ وہیں رک جاتا ہے, وہ اپنے بعد کسی اور کو خلیفہ نہیں بنا سکتا. تو امید ہے کہ یہ فرق بھی واضح ہو گیا ہوگا. واقعی اسپرچویلٹی کی اپنی دنیا ہے, اور اعلیٰ حضرت کو کس قدر پیار تھا غوث پاک سے, یہ بھی کوسچن ہوا. یہ واقعہ ضرور اس کے بارے میں کچھ باتیں عرض کروں گا, لیکن پہلے مفتی صاحب سے یہ سننا چاہوں گا کہ اعلیٰ حضرت پر غوث پاک کا کیسا فیضان تھا, کیا فرماتے ہیں؟ In fact, in spiritual domain, the masters in this field, in spirituality, they have their own departments, they have their own system of communication, sending messages, giving instructions, you know, changing positions of awliya Allah. Aala Hazrat radiyallahu ta'ala anhu was directly connected with Hazur Ghaus-e Azam radiyallahu ta'ala anhu, and he used to get instructions. Like there's an incident which is reported by Khalifa of Hazur Mufti Azam Hind,
حضرت مولانا قاری محمد امانت رسول قادری سبحان اللہ. He writes that a great wali of Allah who's known as عارف باللہ حضرت مولانا شاہ خواجہ احمد حسین صاحب نقشبندی مجددی سبحان اللہ. He was instructed by غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ to go and visit اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ. That you must go and pay him a visit and your share of beneficence and faiz and barakah lies with Aala Hazrat. Allah, Allah, Allah. So he came to visit Aala Hazrat radiallahu ta'ala anhu on the 24th of Ramadan al-Mubarak in 1331 after Hijrah in that year. And Aala Hazrat radiallahu ta'ala anhu was performing Maghrib Salat at that time. And he joined in the Jama'at. And while Aala Hazrat was in Qada Akhira, in the last sitting of Namaz, he was inspired in the Namaz by Hazur Ghaus-e-Azam radiallahu ta'ala. That Shah Khaja Ahmad Hussain Naqshbandi is there and you should give him the Khilafat and the Barakah and the Faiz of the Silsila. So as soon as Aala Hazrat radiallahu ta'ala finished the salam of the Jamaat, he called Hazrat Khaja Ahmad Hussain Sahib Naqshbandi Mujaddidi Rahmatullahi Ta'ala Alayhi, and he took out his Amama Sharif and he put on his head Allah, Allah. And he gave him the Khilafat and the Wazaif and without all that, asking anything, without talking. So he said, Hazrat, we have not even met yet. Allah, Allah, Allah. We did not even discuss anything, Allah, but you are showing so much interest and you know, with your favors you have bestowed upon me. He said, don't worry. Aala Hazrat, Huzur Ghaus-e-Azam radiallahu ta'ala anhu have already told me while I was in the namaz. Allah, Allah, Allah. So this, connection tha. As such connection, this Allah, relationship, this communication. And there are other incidences that suggest that people were told Huzur Ghaus-e-Azam radiallahu ta'ala anhu in this spiritual world, in their dreams, that they don't need to come so far, you know, Baghdad Sharif to visit me. They can go to Bareilly Sharif because my representative Imam Ahmad Raza is there. Hind mein bhi hoon to deta rahun pehra tera. Wo agar sher nikale na, wah kya martaba ae ghaus hai bala tera. Mohabbat ki baat ho rahi hai to walehana pan dekhiye. Oonche oonchon ke saron se kadam aala tera. Aala Hazrat likhte hain, sar bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera. Auliya malte hain aankhein, wo hai talwa tera. Kya dabe جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا. شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں, اس نشانی کے جو سگھے نہیں مارے جاتے, حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا. غوث پاک سے کس قدر والہانہ, اور اس کنیکشن کی بات اعلیٰ حضرت سمجھا رہے ہیں. تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت, میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اس طرح اعلیٰ حضرت کو والہانہ غوث پاک رضی اللہ عنہ سے پیار تھے. بہرحال اپنے پیر سے محبت سیکھنی ہو تو در اعلیٰ حضرت سے سیکھیے, اپنے غوث سے محبت سیکھنی ہو تو اعلیٰ حضرت کے آستانے سے سیکھیے, اپنے آقا پر فدا ہونا ہو تو اعلیٰ حضرت کے کاشانہ اقدس پر حاضری دیجئے. یہ محبتیں سکھاتے ہیں, یہ والہانہ پیار سکھاتے ہیں اپنے مریدین سے, اپنے بزرگوں سے کس طرح پیار کیا جاتا ہے یہ اعلیٰ حضرت اپنے مریدوں کو سکھاتے ہیں. بہرحال میرے پیارے محترم اسلامی بھائیوں, اعلیٰ حضرت ایز اے شیخ طریقت یہ ہمارا سلسلہ جاری ہے, اور اب ہم چلتے ہیں شجرہ قادریہ کی طرف. اور اعلیٰ حضرت چونکہ پیر طریقت بھی رہے, تو کیا کچھ اعلیٰ حضرت سے بھی وظائف ہمیں ملتے ہیں؟ کچھ وظائف کی طرف چلتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے اتنی بیزی لائف کے اندر جہاں اسپریچویلٹی روحانیت کو بھی فروغ دیا, اپنے سلسلے کو فروغ دیا, پیری مریدی کا سلسلہ بھی جاری رکھا, روحانیت کے حوالے سے ہم سنتے ہیں. وہ شعر مل جائے تو وہ بتائیے گا, ذرا آپ چڑھیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے سلسلہ عالیہ علیہ سے منسلک مریدوں کے لیے ایک بڑی عام فہم سی اور بڑی آسان سی وظیفوں کی کتاب مرتب فرمائی, جس کا نام الوظیفۃ الکریمہ جو سبحان اللہ, اس کا دیدار بھی کرا جی وہ قرار دیا گیا ماشاءاللہ. اور یہ بڑی زبردست کتاب ہے, اور اس کتاب میں جو وظائف ہیں, صبح شام کے وظائف ہیں,
سانپ بچھو وغیرہ سے حفاظت کے وظائف ہیں، شیطان اور اس کے لشکروں سے حفاظت کے لیے، دین، ایمان، جان، مال، بچے سب محفوظ ہوں، یہ وظائف ہیں، قرض کی ادائیگی کے لیے، پانچوں نمازوں کے بعد کے وظائف، سوتے وقت کے وظائف۔ واہ واہ واہ، گزارش کروں گا کہ اسے دکھایا جائے۔ تو الحمدللہ مکتبۃ المدینہ نے اسے شائع کیا ہے، اور مدنی چینل کے تمام ناظرین سے میری یہ گزارش ہوگی کہ پہلی فرصت میں اس کتاب کو خریدیں، اور الحمدللہ عزوجل سیدی و سندی شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے جو ہمیں پیارا سا شجرہ عطاریہ عطا فرمایا ہے، اس کے اندر بھی اس کتاب کے کچھ منتخب شدہ جو وظائف ہیں وہ موجود ہیں۔ چلیں شجرے کا بھی دیدار کر لیں، اور یہ شجرہ جو ہے امیر اہل سنت نے اپنے مریدین کو، اپنے طالبین کو عطا فرمایا ہے، تو اعلیٰ حضرت کا فیضان امیر اہل سنت کس طرح لے کر ساری دنیا تک پہنچا رہے ہیں، یہ شجرہ بھی تمام امیر اہل سنت کے جو مریدین ہیں، طالبین ہیں، ان سب کو اس کو پڑھنے کی اجازت ہے۔ اور الوظیفت الکریمہ یہ بھی ہمارے مکتبۃ المدینہ پر موجود ہے، ویب سائٹ سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ وظائف پوچھا کرتے ہیں کہ ہمیں وظائف بتا دیجئے، تو ایک ولی کامل کے قلم سے لکھے گئے وظائف ہیں، پڑھتے جائیے اور برکتیں لوٹتے جائیے۔ اچھا، اس میں جیسے بہت ہی خوبصورت وظیفہ جسے امیر اہل سنت نے بھی نقل فرمایا ہے، ایسا وظیفہ کہ جو پڑھے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے استغفار کریں، اور اس دن مرے تو شہید ہو، شام کو اگر پڑھے تو صبح تک یہی حکم ہے، صبح کو پڑھے تو شام تک یہی حکم ہے۔ یعنی پڑھنے والا جو ہے اگر اس دن یا رات میں کسی وقت مر جاتا ہے تو اسے شہداء کی فہرست میں جو ہے وہ جگہ عطا کی جائے گی۔ ایک ایسا وظیفہ ہے جو تین تین بار پڑھتا ہے، اللہ نے چاہا تو اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ ایک ایسا وظیفہ کہ جو پڑھ لے تو اس دن دین، ایمان، جان، مال، بچے اور سب محفوظ رہیں۔ اور بے شمار ایسے وظائف ہیں، جب آپ اس کتاب کو خریدیں گے، پڑھیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو وہ تمام وظائف مل جائیں گے۔ سبحان اللہ، اسی شجرے میں جو امیر علیہ السلام کا شجرہ ہم نے سنا، ایک جو میں نے بات کی تھی کہ اسپریچول ایک چین ہے، بزرگوں کا ایک تذکرہ ہے، وہ بزرگوں کا تذکرہ، یہ شجرہ لکھا کس نے ہے؟ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو۔ تو میرے پیارے اسلام، شجرہ عالیہ قادریہ رضویہ عطاریہ، یہ 23 اشعار پر مشتمل ہے۔ اس کے ابتدائی 18 جو اشعار ہیں، یہ آخری شعر اور آخری شعر، یعنی ٹوٹل 19 اشعار، یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی کا کلام ہے۔ 19 اس میں جو اشعار ہیں، یعنی ابتدائی 18، اسٹارٹ کے 18، اور جو آخری والا شعر ہے وہ اعلیٰ حضرت کا ہے۔ ملک العلماء مولانا محمد ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ حیات اعلیٰ حضرت جلد 3 صفحہ 54 پر لکھتے ہیں، ہم لوگ متوسلین بارگاہ رضویہ اعلیٰ حضرت کی حیات میں تو اسی طرح پڑھا کرتے تھے جیسے اعلیٰ حضرت نے نظم فرمایا، اور اس کتاب یعنی حیات اعلیٰ حضرت میں درج ہے کہ آخری شعر کا یہ مطلب لیتے تھے کہ خداوند، اے اللہ عز و جل، ببرکت پیر و مرشد حضرت مولانا احمد رضا خان صاحب، ہم لوگوں کو 6 عین، یہ بھی کتنی پیاری بات ہے، 6 عین، یعنی جو عین ہوتا ہے ہمارا عربی کا جو لفظ ہے، اس کو اعلیٰ حضرت نے کتنا پیارا استعمال کیا کہ 6 قسم کے عین جو ہیں اس کے لیے دعا کی۔ وہ عین کون سے ہیں؟ عز، علم، عمل، عفو، عرفان اور عافیت عطا فرما۔ اب یہ ایک ہی شعر میں 6 عین کا ذکر کر دینا، اور اس کو جناب ان 6 خوبصورت چیزوں کو مانگ لینا، عزت بھی مانگ لینا، علم بھی مانگ لینا، عمل بھی مانگ لینا، عفو یعنی معافی بھی مانگ لینا، اللہ معاف بھی فرما دے، عرفان بھی عطا کر دے، اور جناب عافیت بھی عطا فرمائے، یہ اعلیٰ حضرت کا خاصہ ہے۔ بہرحال جب اعلیٰ حضرت کا 25 صفر بروز جمعہ مبارکہ 1340 سن ہجری میں آپ دنیا سے جب آپ نے پردہ فرمایا، تو حجت الاسلام مولانا شاہ حامد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن، جو اعلیٰ حضرت کے جانشین ہوئے، تو انہوں نے 19واں شعر، انہوں نے اعلیٰ حضرت کے نام نامی کا اضافہ فرمایا جو ہم پڑھتے ہیں، کر عطا احمد رضائے احمد مرسل مجھے، میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے، اور مکتے میں بجائے احمد رضا اس بے نوا بنا دیا، اور سب اس کو اس طرح پڑھنے لگے، صدقہ ان آیاں کا دے 6 عین، عز، علم و عمل، عفو، عرفان، عافیت، بے نوا کے واسطے۔ اور پھر امیر اہل سنت نے یہاں 2 شعر، جو 23 شعر ہیں اس میں امیر اہل سنت نے بھی 2 شعر لکھے ہیں، اور وہ کون سے ہیں؟ پرزیا کر میرا چہرہ حشر میں اے کبریا، شاہ ضیاء الدین پیر باصفا کے واسطے، عشق احمد میں عطا کر چشم تر سوزے جگر، یا خدا الیاس کو احمد رضا کے واسطے۔ بہرحال میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، اب یہ جو ہے 23 اشعار پر مشتمل یہ پیارا پیارا شجرہ ہمارے درمیان موجود ہے، اور اس شجرے کو انشاءاللہ عزوجل ہم اب مل کر پڑھتے ہیں۔
اپنے سلسلے کا اختتام اعلیٰ حضرت ایز اے شیخ طریقت اس مبارک شجرے پر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ان تمام بزرگوں کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کوئی یہ جاننا چاہتے ہوں کہ شجرہ پڑھیں گے تو اس کے فوائد کیا ہیں۔ سبحان اللہ، ایک بڑی پیاری بہار پہلے سن لیں تاکہ پھر شجرے میں مزید دل لگے، اے کاش آنسو بہ نکلیں، نہ جانے لاکھوں لوگ ہاتھ اٹھائیں، کس کی آمین کے صدقے ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ باب المدینہ کراچی کے علاقے ملیر ہالٹ کے ایک ذمہ دار اسلامی بھائی کا کچھ یوں بیان ہے۔ 29 رمضان المبارک 1428 سنہ ہجری کی بات ہے، عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں اجتماعی اعتکاف کے پرکیف نظارے تھے۔ نماز فجر کے بعد موتقف اسلامی بھائی امیر اہل سنت کے دیدار کی برکتیں لوٹ رہے تھے۔ اعتکاف کے جدول کے مطابق شجرہ عالیہ، قادریہ، رضویہ، اتاریہ پڑھا جانے لگا تو میں پہلی صف میں آ کر بیٹھ گیا۔ سارے اسلامی بھائی مل کر پڑھ رہے تھے، میں بھی شامل ہو گیا۔ جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر مبارک آیا تو میں نے اپنے انگوٹھے چوم کر آنکھوں سے لگائے، یکایک مجھ پر غنودگی طاری ہو گئی۔ سر کی آنکھیں کیا بند ہوئیں، میرے دل کی آنکھیں کھل گئیں۔ میں نے دیکھا امیر اہل سنت کے ہمراہ شجرہ شریف پڑھنے والے تمام اسلامی بھائی سنہری جالیوں کے روبرو حاضر ہیں۔ ہمارے مدنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں اپنے عشاق کو شربت دیدار پلا رہے ہیں، حاضرین شجرہ عالیہ کے دعائیہ اشعار پڑھ رہے ہیں، اور ہمارے میٹھے میٹھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دستے پرنوار بلند کیے ان دعائیہ اشعار پر آمین ارشاد فرما رہے ہیں۔ تو پتا چلا کہ شجرہ عالیہ، قادریہ، اتاریہ جو ہے یہ بارگاہ رسالت میں مقبول ہو، کیوں مقبول نہ ہو، یہ کن ہستیوں کا تذکرہ ہے، یہ کن لوگوں کی باتیں ہیں، یہ کن لوگوں کے نام ہیں، یہ وہی ہیں جنہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں تک ہمیں پہنچایا ہے، نبی پاک کی محبت کے جام گھر گھر پہنچائے ہیں، دنیا بھر میں سفر کیے، اپنے مریدین کو عشق رسول کے جام پہلائے۔ جب ان کا تذکرہ ہو تو بارگاہ مصطفیٰ سے فیض کیوں نہ جاری ہو جائے۔ آئیے دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، سروں کو جھکائیں، اپنی مصیبتوں کو یاد کریں۔ ہم اس نیت کے ساتھ، اس عقیدت کے ساتھ، اس ارادے کے ساتھ یہ دعا کرتے ہیں، یہ شجرہ پڑھتے ہیں کہ یا اللہ جتنے مسلمان آج ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہوں سب کی پریشانیاں دور فرما، اس شجرے کی برکت سے سب کی مصیبتیں دور فرما۔ اے اللہ جو جو جس مراد کے لیے ہاتھ اٹھائے آج تیرے دربار میں حاضر ہو جائے، تجھے ان بزرگوں کا واسطہ، سب کی جھولیوں کو بھر دے۔ مولا تو نام بھی جانتا ہے، تو کام بھی جانتا ہے، آج مدنی چینل کے تمام ناظرین کی مرادوں کو پورا فرما، ہمیں ان بزرگوں سے سچا پیار عطا فرما اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ایک اور دعا میرے مولا اس شجرے کی برکت سے ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرما۔ اے اللہ دہشت گردوں کی دہشت گردیوں سے ہماری جان چھڑا دے، امن و سکون کا ہمارے وطن اور بالخصوص ہمارے شہر کراچی کو گہوارہ بنا دے۔ اور مولا تجھے شجرے کا واسطہ، ہمیں ہماری جان، ہمارے مال، ہمارے دین، ہمارے ایمان، ہماری آل، ہماری اولاد، سب کی حفاظت فرما۔ آئیے شامل ہو جائیں شجرے میں۔ یا الٰہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، سید سچ چاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقر علم ہدا کے پیتے، صدقے صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو قاسم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جند حق دے گن جنے دے آصفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے، بل فرح کا صدقہ کر ہم کو فرح دے، حسن و سعد حسن اور بو سعید سعد زا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہم رزقن سے دے رزق حسن، بندائے
رزاق تاج الاسبیا کے واسطے نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دین محیے جان فضا کے واسطے طور و عرفان و علو و حمد و حسنا و بغا دے علی موسیٰ حسن احمد بغا کے واسطے بہر ابراہیم مجھ پر نار غم گلزار کر بھیگ دے داتا بیکاری بادشاہ کے واسطے خانہ دل کو زیاد روح ایمان کو جمال شاہ ضیاء مولا جمال الاولیاء کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کر احمد کے لیے خان فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے دین و دنیا کے مجھے برکات دے برکات سے عشق حق دے عشق عشق انتما کے واسطے حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بدر الہدا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے کر عطا احمد رضائے احمد مرسل مجھے میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے پرزیا کر میرا چہرہ حشر میں اے کبریا شاہ ضیاء الدین پیر کے واسطے احینا فی الدین والدنیا سلام بالسلام قادری عبد السلام عبد رضا کے واسطے عشق احمد میں عطا کر چشم تر سوزے جگر یا خدا الیاس کو احمد رضا کے واسطے یا خدا بدکار کو احمد رضا کے واسطے صدقہ ان آیا کا دے چین عز علم و عمل عفو و عرفا عافیت مجھ بے نوا کے واسطے عفو و عرفا عافیت اس بے نوا کے واسطے یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فیضان اعلیٰ حضرت بلیسنگز آف اعلیٰ حضرت لوٹتے رہیں گے اعلیٰ حضرت ایسی ملٹی ڈائمینشنل شخصیت ہیں کہ ہر سلسلے کے بعد ایسا لگتا ہے سچی بات کہوں اپنے آپ پر فخر محسوس ہوتا ہے شکر اللہ کا بجا لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی شخصیت کا دامن عطا فرمایا اور پھر یہ بھی بتاتا چلوں کہ سچی بات تو یہ ہے ہو سکتا ہے آپ میں سے کئی لوگ سوچتے ہوں گے کہ یہ اعلیٰ حضرت کے بارے میں کتنے ٹاپکس پر بات کرتے ہیں کتنا جناب مطالعہ کرتے ہیں میں اپنی بات کرتا ہوں باقی اسلامی بھائی اپنی بات کریں گے اعلیٰ حضرت کون تھے کیا تھے کیسی شخصیت تھے میں تو نہیں جانتا تھا یہ سارا فیضان میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا ہے جنہوں نے کروڑوں لوگوں کو اعلیٰ حضرت کی پہچان کروائی ہم شکر گزار ہیں امیر اہل سنت کے کہ جنہوں نے
ہمیں دامن رضا بھی عطا فرمایا، معلومات بھی عطا فرمائی، اور عشق رضا بھی عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ عاشق رضا ہمارے امیر علیہ سنت پر بھی کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے. ایک بار سلسلہ لے کر پھر حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام بزرگوں کی برکت عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. Countless salutations be upon the divine candle of assembly of guidance.